खैबर पख्तूनख्वा में कोई झूठी नबूवत का दावेदार आया था तो पेशावर के हाई कोर्ट में गाजी फैसल भी आया था, और जब अमेरिका आया था तो उस वक्त मुल्ला उमर मुजाहिद भी आया था। हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी। असल इनकलाब क्या है कि जब भी हुकूमत पुलिस को भेजती है हमें रोकने के लिए, तो उन्हीं पुलिस वालों के बच्चे हमारी सफों में मौजूद होते हैं। असल इनकलाब क्या है कि जब कोई पुलिस ऑफिसर हमें इंक्वायरी के लिए बुलाता है तो वो हमें देख के हंस पड़ता है कि हमारे घरों में तो बच्चे तुम लोगों को सुना करते हैं। इस बार 14 अगस्त मैंने कराची शहर में मनाई, और जब मैं पश्तूनों के इलाकों से गुजर रहा था, कराची में बसने वाले पठानों के इलाकों से, तो मेरे सिंध के सदर ने मुझे बताया कि ये वो जगह है जहाँ पर मुल्ला अब्दुल गनी को दाढ़ी से नोच के घसीटा गया और अमेरिका के हवाले किया गया। मैंने कहा कि वो तो माजी था, वो तो मुशर्रफ जैसे टाउट के दौर की बात थी, लेकिन क्या है कि हमेशा से रहने वाला दीन इस्लाम है। दौरे हाजिर में वही मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर है जो अमेरिका को घुटने टेकने पे मजबूर हो गया, और मुझे इकबाल के उस शेर की उस वक़्त जाके समझ आई कि अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा, इब्लीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। काफिर है तो करता है शमशीर पे भरोसा, मोमिन है तो बेतैग भी लड़ता है सिपाही। हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब तालीमी निसाब में सिंड्रेला की जगह सैयदा उम्मे अमारा को पढ़ाया जाएगा। ये जदोजहद जारी रखो तो हमारी आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब मिस्टर चिप्स की जगह सलाहुद्दीन अय्यूबी को पढ़ाया जाएगा। ये जद्दोजहद जारी रखो तो हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी जब तालीमी निसाब में यह बताया जाएगा कि कौम की बेटी मलाला यूसुफजई नहीं है, कौम की बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी है। हमारी जदोजहद जारी रहेगी तो फिर याद रखो कि आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब तालीमी निसाब में यह पढ़ाया जाएगा कि कौम का हीरो डॉक्टर अब्दुल सलाम नहीं, कौम का हीरो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान है। हमारी आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी। क्यों और ये कैसे होगा? Every action has a reaction. Every false propaganda, every fake narrative has a counter narrative. हर प्रॉब्लम का सलूशन होता है। जब फिरौन आया था तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को भेजा था। जब अब्राहा के लश्कर आए थे तो अल्लाह ने अबाबीलों को भेज दिया था। मरहब आया था तो अल्लाह ने हैदर कर्रार को भेजा था। जब मुसैलमा कज़्ज़ाब आया था तो अल्लाह ने सिद्दीक़ अकबर को भेजा था। जब राजपाल आया था तो गाजी इल्मुद्दीन भी आया था। जब सलमान तासीर आया था तो मुमताज कादरी भी आया था। जब खैबर पख्तूनख्वा में कोई झूठी नबूवत का दावेदार आया था तो पेशावर के हाई कोर्ट में गाजी फैसल भी आया था, और जब अमेरिका आया था तो उस वक्त मुल्ला उमर मुजाहिद भी आया था। हमारे आने वाली कि जब बैतुल मक़दस और मस्जिद अल अक़सा को आजाद करवाने के लिए मुसलमानों का लश्कर रवाना होगा तो उसमें से पहला दस्ता जो रवाना होगा वह अफ़वाज पाकिस्तान का दस्ता होगा। अपनी जदोजहद जारी रखो नौजवानों, तो हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब पाकिस्तान अपने फैसले खुद करेगा। हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब चौकों चौराहों पे दाढ़ी रखने वाले, दाढ़ी मूंछ और दस्तार रखने वाले और पांचों को टखनों से चढ़ाने वालों को भी वही इज्जत दी जाएगी जो एक पैंट कोट और टाई पहनने वाले को दी जाती है। तब हकीकी मायनों में दो नहीं एक पाकिस्तान हुआ करेंगे। हमारी नस्लें वो वक्त देखेंगी कि जब यूनिवर्सिटीज में दीन की तालीम को भी लाजमी करार दिया जाए। हमारे आने वाली नस्लें वो वक्त देखेंगी इंशाअल्लाह ताला जब सल्तनत उस्मानिया की तर्ज पे दोबारा वो खिलाफत का निज़ाम इस उम्मत में क़याम होगा उसका, और उसकी जो पहली बुनियाद होगी वो पाकिस्तान से रखी जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्त, अगर तुम लोग
ایک چیز کا فیصلہ کر لو کہ گھما پھرا کے بات نہ کرو، اسٹریٹ فارورڈ ہو کے بات کرو، تو اللہ تعالیٰ تمہیں حقیقی معنوں میں ان غلامی سے آزادی دلائے گا۔ اگر تم اسٹریٹ فارورڈ رہو، یاد رکھنا کہ ہمیشہ تاریخ انہی لوگوں کو زندہ رکھتی ہے جو حریت پسند ہوتے ہیں، ڈٹ جاتے ہیں۔ بوٹ پالش کرنے والے اور تلوے چاٹنے والوں کی تاریخ میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ یہ بات یاد رکھنا کہ بڑے بڑے گورنر آئے، ان کا جنازہ پڑھانے کو کوئی تیار نہیں ہوتا تھا، اور ایک 8,000 کمانے والے لیڈ فورس کے سپاہی کے نماز جنازہ سے دنیا واقف ہے۔ تاریخ ہمیشہ حریت پسندوں کو یاد رکھتی ہے، تاریخ ہمیشہ غازیوں کو یاد رکھتی ہے، تاریخ ہمیشہ ظلم اور فرعونیت کے سامنے ڈٹ کے کھڑے رہنے والوں کو یاد رکھتی ہے۔ دوستان ذی وقار، معیشت کا مسئلہ ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں۔ دوستان ذی وقار، مالی اعتبار سے کمزور ہیں، یہ کوئی مسئلہ نہیں۔ دنیا کی بڑے سے بڑے ٹیکنالوجی، دنیا کی ملٹری مائٹ امریکہ کے پاس تھی، رشیا کے پاس تھی۔ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے انہیں افغانستان میں تباہ ہوتے دیکھا ہے۔ جب وہاں پر کوئی راکٹ گرتا تھا تو ہمارے طالبان خوش ہوتے تھے کہ اس لوہے کو بیچ کے ہم کوئی اپنا گزارا کر لیں گے۔ دہشت گرد جو اصل ہے اس کو دہشت گرد کہنا ہوگا، اور مجاہد کو عزت دینی ہوگی۔ ہمیں وہ داڑھی اور دستار کو عزت دینا ہوگی۔ ہمارے بڑے بڑے آفیسرز میس میں، ہمارے بڑے بڑے سرینا اور اس طرح کے ہوٹلز میں جو شخص آپ کے لیے دروازہ کھول کے آپ کو ویلکم کرتا ہے، اس کے سر پہ دستار ہوتی ہے، اس کے جسم پہ شیروانی ہوتی ہے، یا اس نے داڑھی مونچھ رکھی ہوتی ہے۔ یہ انگریزوں کے دور میں یہ چیز متعارف کرائی گئی تاکہ مسلمانوں کی ثقافت پہ حملہ کیا جائے۔ انگریزوں کے میس میں، فوجی میس میں وہ لوگ آ کے شراب تقسیم کیا کرتے تھے آفیسرز میں، صرف انہیں اجازت تھی جن کی داڑھی ہوگی، اور وہ لوگ آ کے سلوٹ کرتے تھے میم صاحب کو جنہوں نے مونچھیں رکھی ہوتی تھیں، تاکہ ٹیپو سلطان کی توہین کی جائے، تاکہ محمد بن قاسم کی اس ثقافت کی توہین کی جائے، تاکہ مسلمانوں کے شہاب الدین محمد غوری کی اس ثقافت کی توہین کی جائے۔ دوستان ذی وقار، پاکستان اس دن آزاد ہوگا جب ہمارے گیریزن میس میں اور ہمارے پی سی میں اور بڑے بڑے ہوٹلوں میں جو شخص آپ کے لیے دروازہ کھلا کرے گا، اس کے کندھوں پہ امریکی فوج کے رینک لگے ہوں گے اور اس نے پینٹ کوٹ اور ٹائی پہنی ہوگی۔ زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستاں کہتے کہتے۔ اللہ تعالیٰ دین اسلام اور وطن عزیز پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان امت کی ترجمانی کرے گا انشاءاللہ۔ اس ملک سے محبت اس لیے نہیں کہ یہاں پیدا ہوئے پلے بڑے، ہمیں اس لیے محبت ہے کیونکہ یہ جو پرچم ہے جو ہم سینے پہ لگا کے رکھتے ہیں، اس کو غور سے دیکھو، اس کی نسبت میرے آقا کے گنبد خضرا سے ہے۔ اس پرچم کا دشمن ہمارا دشمن ہے، اس پرچم کا دوست ہمارا دوست ہے۔ پاکستان واحد ریاست ہے، ریاست مدینہ کے بعد جو اسلام کے نام پہ بنی، اگر اسلام کے نام پہ نہیں چل رہی تو آپ کا اور میرا قصور ہے۔ ہم نے قیمے والے نان پہ اور بریانی کی پلیٹ پہ ہر 5 سال کے بعد اپنے ضمیر پہ سمجھوتا کیا، اپنے ایمان پہ سمجھوتا کیا۔ دوستان ذی وقار، آج منظم ہو کے، متحد ہو کے، اس 5th جنریشن وار کے ایرا میں بھی، جہاں پر ہم لوگ جنرل امجد شعیب جیسے لوگوں کا نام لے کے لتاڑتے ہیں کہ ان کو جرت کیسے ہوئی کہ اسرائیل کی حمایت میں انڈائریکٹلی بات کرے کہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، جہاں یہ 2 ٹکے کے لوگ کامران خان جیسے صحافی بات کرتے ہیں، جہاں انہیں لتاڑتے ہیں، وہیں ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ سیاچن میں اور LOC میں جو فوجی اپنی جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں ان کو ہم سلوٹ بھی کیا کریں، تبھی جا کے پاکستان مستحکم ہوگا۔ جیسے میں ہمیشہ پنجاب میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ یہاں تمہیں کوئی ریڑھی لگانے والا پٹھان نظر آئے تو اسے سینے سے لگاؤ گے تو پاکستان مضبوط ہوگا۔ اسی طریقے سے میں خیبر والوں سے بھی کہتا ہوں، کوئی پنجابی نظر آئے تو اسے دال خور نہ بولو، اسے اپنا پاکستانی سمجھ کے سینے سے لگاؤ۔ پہلے ہم مسلمان ہیں، پھر پاکستانی ہیں، اس کے علاوہ ہماری کوئی پہچان نہیں ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔